بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرنس، كيف حالكم؟ يقينا آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرنس ویلکم بیک مائی چینل. تو فرنس آج کی ویڈیو پوری اینڈ تک ضرور دیکھے گا. یقینا آپ لوگوں کا ہماری آج کی کلیکشن آج کی ویڈیو بہت زیادہ پسند آئے گی. تو فرنس آج کی ویڈیو میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں بہت ہی خوبصورت پیراڈوٹ میں ایئر رنگ، بہت خوبصورت ہے، بہت زبردست ہے اور یقیناً آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی. اتنی زبردست جیم اسٹونز میں یہ ایئر رنگ ہیں، یقیناً آپ لوگ جس بھی ڈریس کے ساتھ انہیں کیری کریں گے بہت خوبصورت لگیں گے. پارٹیز میں بھی پہن کے جا سکتے ہیں، کسی ایونٹ میں بھی برائڈلز بھی پہن سکتے ہیں. آپ لوگوں کو اتنی زبردست ویڈیوز آئیڈیاز آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ دیکھنے کو ملتے ہیں. تو فرینڈز، اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز آج کی پسند ہے تو پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا تاکہ منفرد ڈفرینٹ ایس کی ویڈیوز آئیڈیاز آپ لوگوں تک پہنچا سکیں ہم. تو فرینڈز، آج کی ویڈیو بالکل مس مت کیجیے گا. دیکھیے کتنے خوبصورت، بہت منفرد ایئر رنگ ہیں، اتنے ڈفرینٹ ڈیزائنز ہیں. یقیناً آپ لوگوں کو ہماری آج کی کلیکشن بہت زیادہ پسند آئے گی. تو فرینڈز، ایسی مزید بہترین کلیکشن آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ دیکھنے کو ملے گی. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو اگر ہماری آج کی کلیکشن پسند آئے تو پلیز ہماری ویڈیو کو سب سے شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ سب لوگ ہماری آج کی کلیکشن دیکھ سکیں اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتا سکے کہ آپ لوگوں کا ہماری ویڈیوز آئیڈیاز کیسی لگ رہی ہیں. تو فرینڈز، اگر آپ لوگ ہماری اسی طرح ویڈیوز دیکھتے رہے گا، ہماری ویڈیوز آئیڈیاز اور شیئر کرتے رہے گا ہماری ویڈیو کو سب سے، تاکہ سب لوگ ہماری کلیکشن دیکھ سکیں اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتا سکو کہ آپ لوگوں کا ہماری ویڈیوز آئیڈیاز کیسی لگ رہی ہیں. بہت منفرد، بہت زبردست کلیکشن ہوتی ہے، آپ لوگوں تک ہماری مزید ویڈیوز پہنچائیں گے. فرینڈز، اپنے ڈیمانڈس کے مطابق ویڈیوز آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتائیے گا. ہم آپ لوگوں کے ڈیمانڈس کے مطابق فیشن سے ریلیٹڈ منفرد ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچانے کی پوری کوشش کریں گے، جو یقیناً آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند بھی آئے گی، آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہوں گی. تو فرینڈز، یہ ایئر رنگ آپ لوگ کسی بھی طرح کیری کریں گے بہت خوبصورت لگیں گے، بہت منفرد ہیں، بہت ہی خوبصورت ہیں، آپ لوگوں کو بہت پیارے لگیں گے. آپ لوگ یہ پہنیں گے بہت زبردست ہیں، یقیناً آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی ہماری آج کی کلیکشن. تو فرینڈز، ایسی مزید بہترین کلیکشن ہم آپ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں. ہماری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے اپنی فرینڈز کی پسند کا خیال رکھیں، ان کی پسند کے مطابق فیشن سے ریلیٹڈ منفرد ڈفرینٹ آج کی ویڈیوز آئیڈیاز آپ لوگوں تک پہنچا سکے. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز آئیڈیاز کیسے لگے؟ یقیناً آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو بہت زیادہ پسند آئے گی، آئی ہوگی. تو فرینڈز، اسی طرح آپ لوگ ہماری ویڈیوز آئیڈیاز دیکھتے رہے گا اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز آئیڈیاز کیسی لگ رہی ہیں. بہت زبردست، بہت منفرد ویڈیوز آئیڈیاز اور کلیکشن ہوتی ہیں، یقیناً ہمارے فرینڈز کو ہماری ویڈیوز آئیڈیاز بہت زیادہ پسند آ رہی ہوگی. آپ لوگوں تک کو ہمارے چینل پہ ہر ٹائپ کی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیو دیکھنے کو ملیں گے. تو فرینڈز، تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ مائی چینل، انشاء اللہ.